दोस्तों आदाब अर्ज़ है। मैं हूँ तलत गिल और आज आपकी खिदमत में अपना एक और नया कॉलम लेकर हाजिर हुई हूँ। मगर इससे पहले कि मैं अपना ये कॉलम शुरू करूँ, आपसे गुजारिश है मेरा चैनल पावर वॉइस ऑफ लंदन ज़रूर सब्सक्राइब करें और उस पर जो बेल का आइकॉन बना है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो टाइम पर मौसूल हो सके। दोस्तों मेरा आज का कॉलम एक बहुत ही हसास मसले से मुतालिक है, बल्कि तकलीफ दह मसले से मुतालिक है। और इस मसले की हसासियत से गो कि मैं पहले भी वाकिफ़ थी, मगर कभी इससे मेरा बराह रास्त वास्ता नहीं पड़ा था। और कुछ वो मेरा बराह रास्त वास्ता कुछ इस तरह हुआ कि मैंने हाल ही में ज़हनी और जिस्मानी तौर पर माजूर या स्पेशल बच्चों के स्कूल में काम करना शुरू किया है। वहाँ जाके अंदाज़ा हुआ कि मेरी तो सारी उम्र बेकार ही गुजर गई। मुझे तो इन बच्चों के साथ वक्त गुजारना चाहिए था। और इस चीज़ ने मुझे ये कॉलम लिखने पर मोटिवेट किया। दोस्तों हम कायनात के एक ज़र्रे से भी छोटे निज़ाम का हिस्सा है जिसको हम दुनिया कहते हैं। इस दुनिया में हम ज़िंदगी के अलग अलग रंग देखते हैं, कहीं वो भद्दे हैं, कहीं खूबसूरत, कहीं भयानक है और कहीं दर्दनाक। ज़िंदगी के हर रंग की अपनी एक कहानी है, अपनी एक दास्तान है। तबकाती निज़ाम, भूख, अफलास, जंग और वबाओं से हटकर अगर हम इस दुनिया में इंसानियों की हैयत को देखते हैं तो कहीं हमें कोई मोटा नज़र आता है, कहीं कोई दुबला नज़र आता है, कहीं कोई छोटा है, कद है, किसी की आंखें नहीं हैं, कोई सुन नहीं सकता, कोई बोल नहीं सकता। मगर दिमागी कमज़ोरी दूसरी जिस्मानी कमज़ोरियों की तरह एक कमज़ोरी है, मगर दूसरी जिस्मानी कमज़ोरियों के मुकाबले में ज़हनी तौर पर कमज़ोर इंसान अपनी चाल ढाल और ज़ाहिरी शख्सियत से हम वो फ़ौरन हमारी नज़र में आ जाता है, क्योंकि उनके दिमाग की जो है दिमाग की नशो नुमा सही तौर से नहीं हुई होती है। दिमागी बीमारी का मतलब हरगिज़ पागलपन नहीं है, मगर दिमागी सेहत उतनी ही अहम है जितनी जिस्मानी सेहत। एक तहकीक के मुताबिक हर 4 बालिग अफराद में से एक फ़र्द को ज़हनी बीमारियों का सामना करना पड़ता है, जबकि हर 10 में से एक बच्चा ज़हनी बीमारी का शिकार है। दुनिया में इस वक्त तकरीबन 45 करोड़ इंसान हैं जो कि किसी न किसी ज़हनी बीमारी का शिकार है। इन ममालिक में चीन का नंबर सबसे अव्वल है, दूसरे नंबर पर भारत, तीसरे पर अमेरिका, चौथे पर ब्राज़ील, रूस पाँचवें पे, इंडोनेशिया छठे पे और पाकिस्तान 7वें नंबर पर है। माजूरी ज़हनी और जिस्मानी दोनों हो सकती है। कुछ बीमारियों का ताल्लुक बराह रास्त जीन से है और बहुत सी बीमारियों का ताल्लुक माँ की सेहत से है। यहाँ हमको अपने माशरती निज़ाम को समझना बहुत ज़रूरी है। तहकीक से एक बात सामने आई है कि बच्चों में ज़हनी और जिस्मानी बीमारी या माजूरी की एक बड़ी वजह रिश्तेदारों की आपस में शादियां हैं, जो हम कज़न्स मैरिजेस देखते हैं लोगों के दरमियान, वो है। दूसरी अहम वजूहात में जो हामला माँ की सेहत और है और उस पर असरअंदाज होने वाले हालात हैं। यानी कौन से बच्चे ज़हनी और जिस्मानी माजूरी का शिकार होते हैं, जिनकी माँ को ज़चगी के दौरान मुख्तलिफ पेचीदगियों का सामना हो, जैसे वक्त से पहले बच्चे का पैदा होना, या ऐसे बच्चे जिनका वज़न पैदाइश के वक्त कम हो, या ऐसी हामला माएँ जिनको ज़चगी में मुख्तलिफ पेचीदगियों का सामना हो, ऐसी हामला माएँ जो किसी निस्वानी बीमारी में मुब्तला हो, या फिर ऐसी हामला ख़वातीन जो ज़चगी के दौरान ज़हनी परेशानियों का शिकार रही हों, ऐसी ख़वातीन भी जिनको कम और नाकाफ़ी खुराक मिली हो, ऐसी ख़वातीन जिनकी को अज़दवाजी ज़िंदगियों में मुश्किलात और तकालीफ का सामना हो, उसमें ज़हनी और जिस्मानी तशद्दुद, मशक्क़त, अदम तहफ़्फ़ुज़, लड़की लड़की पैदा होने या तलाक वग़ैरह का खौफ वग़ैरह सब शामिल हैं।
اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک حاملہ ماں کے لیے ایک مثبت اور صحت مند ماحول ہونا کس قدر اہم ہے۔ ایک ایسا معاشرہ جہاں ایک خاتون کو صرف جنسی مزے یا نسل بڑھانے کا ذریعہ سمجھا جاتا ہو، جہاں اس کو اپنی شناخت کے لیے عورت مارچ کرنا پڑتا ہو، جہاں اس کے حقوق کی کوئی اہمیت ہی نہ ہو، ایسے خواتین کی کوکھ سے کیسے بچے جنم لیں گے؟ دماغی کمزوری اس بات پر منحصر ہے کہ یہ معذوری کتنی زیادہ ہے یا کس قدر جو ہے بیماری کا جو ہے شکار ہے۔ کچھ بچے یا افراد معتدل ذہنی بیماری کا شکار ہوتے ہیں۔ ایسے بچے یا افراد نہ بہت زیادہ بہتر حالت میں ہوتے ہیں اور نہ بہت زیادہ کمزور حالت میں ہوتے ہیں۔ یہ اپنے کچھ کام کر سکتے ہیں جیسے کپڑے تبدیل کرنا، کھانا کھانا یا رفع حاجت وغیرہ۔ سنگین ذہنی پسماندگی ایک نہایت تکلیف دہ اور دردناک شکل ہے جس میں مکمل طور پر دوسروں کی مدد کی ضرورت ہوتی ہے اور وہ کوئی بھی کام خود نہیں کر پاتے۔ ایسے بچے یا افراد نہ صرف اپنے والدین بلکہ اپنے ارد گرد رہنے والوں کے لیے بھی تکلیف کا باعث بن جاتے ہیں، کیونکہ ان میں ذہنی صلاحیت جو ہے وہ بالکل زیرو ہوتی ہے۔ ان میں زبان کو سمجھنے اور بولنے میں دقت، مرگی کے دورے، آٹزم، ڈیمنشیا، جارحیت پسند ہونا، کھانا نہ کھا سکنا، اس کے علاوہ کچھ جسمانی مسائل بھی ہو سکتے ہیں جیسے کم نظر آنا، سننے میں دشواری، کھانے کو نہ کھا سکنا یعنی منہ سے کھانا نہ کھا سکنا، یا کوئی بھی اندرونی اعضاء کی بیماری بھی ہو سکتی ہے۔ ہم اگر اب پاکستان میں دماغی امراض کے حوالے سے بات کریں تو جیسے میں نے پہلے کہا کہ پاکستان اس وقت پوری دنیا میں 7ویں نمبر پر ہے، مگر وہاں پر آج تک اس بیماری کو بیماری ہی نہیں سمجھا جاتا بلکہ اس کو پاگل پن یا جن اور آسیب کا سایہ قرار دیا جاتا ہے۔ حکومتی سطح پر اس بیماری کا کوئی والی وارث نہیں ہے، نہ اس شعبے کا کوئی والی وارث ہے۔ 22 کروڑ کی آبادی والے ملک میں صرف 250 کے قریب نیورولوجسٹ ہیں، یعنی 10 لاکھ افراد میں ایک ڈاکٹر، جبکہ یہ 10,000 میں ایک ڈاکٹر ہونا اشد ضروری ہے۔ اس کے علاوہ دماغی صحت کے مراکز اور تعلیمی ادارے تقریباً نہ ہونے کے برابر ہیں۔ ملک کی ایک بڑی آبادی جو ہے وہ روحانی علاج پر یقین رکھتی ہے اور ایسے افراد کی دماغی اور جسمانی بہتری کے لیے کوئی مثبت قدم نہیں لیا جاتا، جس سے ان کے مرض کی شدت بڑھ جاتی ہے۔ آپ کو بہت سے ایسے بچے مزاروں، خانقاہوں اور فقیروں کے بھیس میں نظر آئیں گے جن کے ذریعے مجرمان ذہن کے افراد جو ہے وہ بھیک منگواتے ہیں۔ بہت سے والدین بھی ایسے بچوں سے جان چھڑانے کے لیے ان کو مزاروں پر چھوڑ دیتے ہیں، اور یہ صورتحال انتہائی تکلیف دہ اور بیان سے باہر ہے۔ دوستو، میں یہ مضمون کیونکہ خاصا طویل ہے اور میں نے ابھی اس کے اوپر مزید آپ سے بات بھی کرنی ہے، لیکن میں اپنے اس مضمون کو یہیں پر ختم کرتی ہوں اور پھر میں آپ کو نیکسٹ ویک آپ کو اس حوالے سے اور معلومات اور آگاہی دوں گی کہ ہم پاکستان سے باہر دوسرے ممالک میں ایسے بچوں کو کیسے ٹریٹ کیا جاتا ہے، اور ان کو کیسے ایک کارآمد شہری بنایا جاتا ہے اور ان کا کس طریقے سے خیال رکھا جاتا ہے، جو کہ ہم کو اپنے ممالک میں نظر نہیں آتا۔ بہت کم ایسے کچھ مخیر حضرات اور تنظیمیں ہیں جو ایسے بچوں کی بہبود کے لیے اور ان کو ایک کارآمد شہری بنانے کے لیے اپنی تقدموں میں لگے ہوئے ہیں، اور میں ان کو بڑا خراج تحسین بھی پیش کرتی ہوں، جو نامساعد حالات اور بالکل بہت کم فنڈ ہونے کے باوجود یہ کام کر رہے ہیں۔ تو نیکسٹ ویک میں دوبارہ آپ کے سامنے یہ مسئلے کو لے کے حاضر ہوں گی۔ اس سے پہلے کہ میں یہ اپنا آپ سے اجازت چاہوں، لیکن میں آپ سے اس بات کو ضرور آپ کے ساتھ اپنا یہ دکھ شیئر کرنا چاہوں گی کہ جن والدین کے بچے ذہنی طور پر معذور یا جسمانی طور پر معذور ہیں، دنیا میں اگر کوئی غم موت سے بھی زیادہ جو بڑا غم اور تکلیف دہ چیز ہے
وہ کسی بچے کے اندر ذہنی اور جسمانی طور پر معذور ہونا ہے۔ اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم ایسے حالات پیدا ہی نہ ہونے دیں۔ ہم ایک حاملہ ماں کو جتنا ہو سکے اچھا ماحول پرووائڈ کریں، اچھی صحت پرووائڈ کریں، اور اپنے طور پہ یہ ساری کوششیں جاری رکھیں تاکہ ہم، اور دوسرا خاص طور پہ جو آپس کی شادیاں ہیں، کزنس میرج ہیں، اس کو سختی کے ساتھ ہمیں اس رسم کو توڑنے کی ضرورت ہے۔ بہت شکریہ۔